अस्सलामु अलैकुम। प्लैनेट फन के साथ मैं आपका दोस्त होस्ट मोहम्मद असगर और मेरे साथ हैं आली हैदर और गुल। कैसे हैं आप लोग? जी, शुक्र है अल्लाह का। एक बहुत ही अफसोसनाक खबर जो है उसके ऊपर जो है वो हम डिस्कशन करने के लिए मतलब उसको डिस्कस करने के लिए आपस में हम लोगों ने फैसला किया, तो वो ये है कि इस वक्त जो आज के खबरों की जीनत बनी हुई है, मतलब आप ये कह लें कि खबरों में आ रही है, वो एक बहुत ही ऐसी शर्मनाक खबर है कि जिसको देख के तकलीफ इतनी ज़्यादा है कि हमारा जो फैमिली स्ट्रक्चर है वो कितना गिर गया है, नीचे चला गया है। आली भाई, सर, डॉक्टर शाहिद सदीक साहब का जो मर्डर है, जी जी, उसके जो जुर्म हुआ, उस जुर्म के अंदर जो मुजरिम पकड़ा गया, आपको पता है वो कौन है? हाँ जी, मैंने पढ़ ली, आप भी थोड़ा शेयर करेंगे? वो उनके अपने बेटे। अल्लाह अकबर, अस्तगफिरुल्लाह। और तकलीफ की बात ये है कि इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ लव एंड मनी। अच्छा, अगर हम देखें ना, हमारे मुल्क में इस वक्त दो डिफरेंट तरह की सिचुएशंस चल रही हैं। अच्छा जी। एक तरफ वो जो मिस गुल ने हमसे शेयर की खबर कि एक बाप ने अपनी दो बेटियों को दफना दिया, मतलब उनको मर्डर किया और दफना दिया क्योंकि उसके पास रिसोर्सेज नहीं थे खिलाने पिलाने के। और दूसरी तरफ हमारे पास ऐसी खबर है जिसमें एक बेटे ने अपने उस बाप को मार दिया जो करोड़पति है, इवन अरबपति है। तो अब प्रॉब्लम ये आती है कि हमारी जो सोसाइटी है वो एक मेंटल सिक सोसाइटी हो चुकी है, जिसमें हमें ये बिल्कुल अंदाजा नहीं रहा कि हमें अपने रिलेशनशिप को, अपने रिश्तों को किस तरह से चलाना है और कैसे चलाना है। हम बहुत जल्दी वो स्टेप ले लेते हैं जो स्टेप सोचना भी नहीं चाहिए। अस्तगफिरुल्लाह, मैं तो हैरान हो रही हूँ, बेटा कैसे अपने, वैसे तो माँ बाप भी अपनी औलाद को मार रहे हैं, लेकिन बेटा अपने बाप को मार रहा है और फिर पैसों की खातिर। ऐसा है कि उसको गोलियां मर्डर करवा दिया, ओए होए होए, मतलब उसके सामने। और जो अफसोसनाक है, जो अफसोसनाक तरीन बातें जो सामने आ रही हैं वो ये है कि वो सुबह से अपने उस मर्डरर के साथ अपने बाप की रैकी कर रहा था कि मेरा बाप कहाँ कहाँ जा रहा है। वो उनके जो वालिद ग्रामी थे वो फ्राइडे को चैरिटी किया करते थे, उसे पता था कि ये चैरिटी कहाँ से निकलवाते हैं, किस बैंक से, और कहाँ जाके चैरिटी करते हैं। वो सारी रैकी में वो उनके साथ शामिल था। फिर मर्डर होने के बाद वो वहां से निकला और वापस वहां पहुंचा। और जो बात है वो ये दरअसल कि देखें, उस बाप का वो जनाजा भी खुद पढ़ा रहा है। ओए अल्लाह। और फिर मीडिया से जो है वो बात करते हुए वो ये कह रहा है, अली भाई, कि हमें इंसाफ चाहिए जी। अच्छा, वैसे ये थे कि अल्लाह ने तो यही कहा किसी इंसान को ही कत्ल करना जो है वो पूरी इंसानियत कत्ल है, और एक इंसान अपने बाप के लिए सारा प्लान कर ले और फिर ज़ाहिर है इतना सख्त दिल हो के वो जाके वहाँ पे इस तरह प्रिटेंड भी कर ले कि वो नमाज पढ़ रहा है। भी नहीं पड़ा कि मैंने ही मरवाया है और मैं कर रहा हूँ। किस तरह से क़यामत बिल्कुल नज़दीक है, ये सब कुछ वही हो रहा है और ये आ चुकी भी। अब वो देखें, वो माँ अपने खामन के मरने को रोएगी या अपने बेटे के कैद होने को, वो क्या करे? वो मतलब माएँ तो ऐसी होती हैं, बेटों को बददुआएं भी नहीं दे सकती। वो क्या उसके दिल पे गुजर रही होगी? ये जो बात है ना, जब पहले शुरू हुई ना तो किसी को पता ही नहीं, ख्याल ही नहीं किसी के ऐसे हो सकता। तो मैंने पढ़ी खबर कि खुशकिस्मती से बेटा महफूज रहा। हाँ, तो अब आप देख लें कि जब आप खुलती है मामला किसी के सामने क्या आता है। और वो जो बाकी ये है कि वो 5 लाख रुपए उसको जेब खर्च भी दे रहे थे और वो 30 लाख मंथली की डिमांड करता, क्योंकि वो जहाँ शादी करना चाह रहे थे वो उसको मिसाल अपनी फ्रेंड के लिए ज़्यादा पैसे चाहिए होते थे। और उन्होंने डिमांड की हुई थी कि मतलब उनकी होने वाली जो वाइफ हो सकती है उस लड़के की, वो 13 करोड़ की गाड़ी उनको पसंद है, वो ले दें मुझे। और पहले उन्होंने इनकार किया, लेकिन अपनी मिसेस को बताया कि मैंने बुक करा दी और अपने बेटे की बर्थडे पे इसको गिफ्ट कर दूंगा। अंदाजा करें मतलब वो क्या सोच रहे हैं अपने बेटे के लिए जी। मतलब उन्होंने एक गिफ्ट प्लान किया हुआ है, वो गिफ्ट जो अपने बेटे, जो उसको वो बेटा डिमांड कर रहा है, जिसकी वजह से मार दिया, मार दिया। मतलब एक डिफरेंट स्टोरीज पता चल रही हैं, लेकिन मामला ये दरपेश है, अ फादर इज टेकिंग केयर ऑफ अ फैमिली। वो अपने बच्चे की हिफाजत भी कर रहा है, अपने बच्चे के खर्चे भी पूरे, जायज नाजायज ख्वाहिशात भी पूरी कर रहा है, लेकिन उसको बदले में मिला क्या? गोली। और वो भी किससे? अपने ही बेटे से। प्लान्ड मर्डर, शूटर हायर उन्होंने किए। और ये सेकंड अटेम्प्ट थी। इससे पहले भी एक दफा जो है वो 50 लाख रुपए देके अपने बाबा के ऊपर अटैक करवा चुका, लेकिन उसमें वो उनको गोलियां तो लगी लेकिन वो बच गए थे। अब मामला अब इस दफा की डील जो है वो 2 करोड़ रुपए में थी, जिसमें से कुछ पैसे वो पहले दे चुका है और बाकी तो जाहिर अब उनको मिलने से रहे।
لیکن اب کہاں کا رہا سر, اب مجھے بتائیں کہاں کا رہا, کہاں گئی 13 کروڑ کی گاڑی وہ سب کچھ. یہ تو وہی بات کی نا, سونے کا انڈا دینے والی مرغی میں سے سارے انڈے نکال لیتا ہوں ایک دفعہ ہی, تو کیا ہاتھ آیا اس کے. باپ یہی تو انسان کو سوچنا چاہیے, دنیا تو گئی, آخرت کا بھی مسئلہ آ گیا, آخرت تو ختم ہے کہتی ہوں. اور اب یہ دیکھیے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ چونکہ ڈاکٹر شاہد صدیق صاحب ایک بڑی ریناؤنڈ پرسنالٹی تھے, پولیٹیکلی بھی ایکٹیو رہے, پھر ان کا ایک ہاسپٹل تھا ویلنسیا ٹاؤن میں, سو معاملہ یہ درپیش ہے, اس لیے یہ بات ہائی لائٹ ہوگی. میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ کی سوسائٹی ایک مینٹلی سک سوسائٹی ہو چکی ہے, جس میں لوگ کیا سوچ رہے ہیں, کس کے بارے میں سوچ رہے ہیں, اٹس ویری ہارڈ, کسی پہ اعتبار نہیں کر سکتے, کسی کا ٹرسٹ نہیں کر سکتے. ہارڈ ٹو بلیو کہ جب آپ یہ خبر ٹی وی پہ چلتی ہے نا, جب یہ خبر ٹی وی پہ چلتی ہے کہ ایک بیٹے نے اپنے بابا کا مرڈر پلان کر دیا, تو آپ جب اپنی فیملی میں بیٹھے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں نا, تو آپ کا سر شرم سے جھک جاتا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. کیسے باپ آج اپنے بیٹوں پہ اعتبار کریں, ڈر لگنے لگ گیا, ڈر لگنے لگ گیا. اور بیٹے شرمندگی میں ہیں کہ ایک بے وقوف کے ایکٹ کی وجہ سے وہ خبر اس طرح سے چل رہی ہے کہ ہر بیٹا اس کی زد میں آ گیا. وہی بات آ گئی, گندی مچھلی پورے تالاب کو گندا کر دیتی, وہ ہو گیا. افسوسناک ہے جناب صورتحال, بہت زیادہ افسوس. کیا کریں ہم ڈیلی, کل ہم نے آپ کے سامنے وہ جرمن سٹیزن والی جو ہے وہ خبر ہوا, کل صبح ہم نے وہ پڑھی جس میں والد نے اپنے بچیوں کو 15 دن پہلے خود ہی مرڈر کر کے دفنا دیا اور پھر ڈھونڈتا بھی رہا. آج ہم نے یہ پتہ چلا, شاہد صدیق صاحب کی ظاہر مرڈر کی خبر تو فرائیڈے سے ہمیں پتہ تھی, لیکن معاملہ ادھر پیش ہے جو انفولڈ ہوئی ہے بات, وہ کیا ہوئی ہے, ہماری سوسائٹی کدھر جا رہی ہے, ہمیں یہ نہیں پتا چل رہا کہ ہمیں اس کو روکنا کیسے ہے, ہمیں اس کی تربیت کیسے کرنی ہے. کیا اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پیرنٹس نے شروع سے بچوں کی ایسی تربیت نہیں کی, بے جا لاڑ دے کے, بے جا ضرورتیں پوری کر کر کے ان کو عادی کر لیا کہ ان کو پتا تھا کہ ہم کچھ بھی کریں کر سکتے ہیں. دیکھیں ایکسپیکٹیشن جو ہے نا وہ کبھی بھی پیرنٹس کی اپنے بچوں کے حوالے سے ایسی نہیں ہو سکتی کہ یہ کچھ ایسا کریں گے. لیکن میں آپ کو بتاؤں, جب آپ کو کبھی ایسی فیلنگ آ جائے کہ ہمارا بچہ اس طرح کی کوئی بات سوچ رہا ہے, یا کچھ چھوٹی سی مس ایپ کے اوپر جو گھر میں ہوتے ہیں, جیسے ابھی آپ کو پتا چلا ہی ہوگا نا کہ جب اس کی لڑائیاں ہوئی تو اس نے جو ہے وہ اپنا حصہ مانگنے کی ڈیمانڈ کی, جب اس طرح, تو پھر آپ کو بھی چکنا ہو جانا چاہیے. آئس کا نشہ بھی ویسے پولیس کے مطابق آئس کا نشہ بھی کرتا تھا. سو یہ ساری چیزیں وہی ہے نا جو آپ نے ایسی خواہشات اس کی پوری کی جو نہیں ہونی چاہیے تھی, اور وہی بات اس کے آگے آ گئی اور آپ کے بھی آگے آ گئی. اچھا پیرنٹس بھی نا وہ پیسہ کمانے والی مشین بن جاتے ہیں, وہ بچوں کو کوچ ہی نہیں کر رہے ہوتے, ان کو تیار ہی نہیں, لے لو یہ چیز, تنگ نہ کرو, یہ لو پیسے, یہ کر لو, تنگ نہ کرو. یہ چیز دیکھی گئی ہے تب بھی بچوں کے ساتھ ہی ہوتا ہے, جب آپ کے پاس پیسہ آ رہا ہے اور آپ بچوں کو بتا بھی رہے ہیں نا کہ یہ چیز اس طریقے سے بیٹے ایسے کمایا جا رہا ہے, اس کو اس طریقے سے کرتے ہیں, یہ اچھا ہے یہ برا ہے. ہمارے ہاں کیا ہے کہ پہلے کیا ہوتا تھا سر, آپ کو بھی پتا ہے ہمارا بچپن کیا ہوتا تھا, ہمارے بڑے لے کے شام میں بیٹھتے تھے, سارے گیٹ ٹوگیدر ہوتے تھے, اچھے برے پہ ٹاپک پہ ڈسکس ہوتا تھا. اب تو کون صبح ایک سویا ہوا ہے, دوسرا جاگ رہا ہے, ایک چلا گیا, ایک آ رہا ہے, ایسے ہی چل رہا ہے سب کچھ. تو یہ جو ہماری آپس میں جو گیدرنگ ختم ہو گئی, اس میں رسپیکٹ ختم ہو گئی, اسی کے اندر یہ ساری چیزیں, یہ تبھی برائی اوپر رہی ہے کہ ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. پیرنٹس کو کہو تو ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, بچوں کو کہو تو ہمارے پاس بھی ٹائم نہیں ہے. ٹائم کس کے پاس ہے؟ اچھا اس میں ایک بات ہے, وہ جو جس طرح ٹائم مطلب بیسیکلی کمیونیکیشن کے, ایک دوسرے سے بات ہو, ایک دوسرے کو سمجھیں کہ اس وقت یہ کس فیز سے گزر ہے. مولا اسلام کا فرمان یہ ہے نا کہ میں جب یہ دیکھتا ہوں کہ اللہ مجھ سے کیا بات کرنا چاہتا ہے تو میں قرآن پڑھتا ہوں, اور جب میں نے بات کرنی تھی میں نماز پڑھتا ہوں. کمیونیکیشن از ویری امپورٹنٹ کہ آپ کا بچہ اس وقت کس فیز میں ہے وہ اس کو سمجھ آئے. اگر آپ ان سے وقت گزاریں گے نہیں ان کے ساتھ, وہ پرسنالٹی بلڈ اپ ہو جائے گی, جب وہ بن جائے گی آپ اسے جتنا مرضی چینج کریں, پھر آپ کریں گے سختی سے چینج, اور جب سختی سے چینج کرتے ہیں چیزیں نہیں ہوتی ہیں. یہ ہے اسی طرح کا معاملہ. سو پیرنٹس کا جو ٹائم اور لو ہے ٹورڈز ینگر چلڈرن, چھوٹے بچوں کے لیے, وہ اس وقت میں اتنا اہم ہے جس وقت میں وہ ان سے دور ہو جاتے ہیں, اور پھر جب وہ بڑے ہوتے ہیں وہ بانڈ سٹرونگ ہو ہی نہیں پاتا. بالکل. ہماری سوسائٹی میں ہمارا جو رورل سیکٹر تھا وہ بہت خوبصورت زندگیاں تھیں. اربن سٹیز میں ہم لوگ پیسے کی ایک ایسی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں جس میں ہمارے پاس اتنا ٹائم ہے ہی نہیں اپنے بچوں کے لیے. ہم ایک بات تو ضرور کر رہے ہیں, وہ ہم پتہ کیا کر رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں یہ سب کما میں انہی کی خاطر رہا ہوں. لیکن اگر وہی ٹھیک سے پروان نہ چڑھے تو پھر آپ نے کیا کمایا, پھر آپ نے کچھ نہیں کمایا. شدید افسوس کے ساتھ ہم اس کو کلوز کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ڈاکٹر شاہد صدیق صاحب کی نیکیوں کا ان کو اجر دے, اور اگر ان سے کوئی خطا ہوئی ہے تو اس کو درگزر فرمائے. ہم تو صرف یہی کہہ سکتے ہیں کہ اپنا خیال رکھیں.
اور اپنے پیاروں کا بھی خیال رکھیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.